तासुर है टीटीपी पीटीआई का अस्करी विंग बन चुकी। तहरीक इंसाफ को फैसला करना होगा वो दहशतगर्दों के साथ हैं या उनके खिलाफ। रियासत दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर चुकी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की तहरीक इंसाफ और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर लफ्ज़ी गोलाबारी। कहा पीटीआई और बानी हर फोरम पर दहशतगर्दों के हामी रहे। जेल में बैठे शख्स की ख्वाहिश है कि लाशों पर सियासत चमकाई जाए। पीटीआई ने ऐसा वज़ीर आला चुना जो ड्रग माफिया में मुलविस है। स्मगलिंग में केपी हुकूमत और दहशतगर्दों का गठजोड़ है। नॉन कस्टम गाड़ियों, तेल, ड्रग, टिम्बर की स्मगलिंग हो रही है। ब्लैक मनी से पीटीआई को सपोर्ट मिलती है। 2018 में तहरीक इंतशार ने दहशतगर्दों को वापस लाकर बिठाया। कल डीजी आईएसपीआर ने जो बातें की उनकी तौसीक करता हूँ। ये गलत है। हम दहशतगर्दों के लिए नरम गोशा रखते हैं। हम अपने शोहदा के साथ खड़े हैं। पीटीआई रहनुमा सलमान अकरम राजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा एक सियासी जमात को गद्दार कहना अच्छी बात नहीं। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम सुलह चाहती है। हम पाकिस्तान को इकट्ठा करने वाले हैं। हम कहते हैं कि बेहतर हिकमत अमली बनाई जाए। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का तहरीरी इस्तीफ़ा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को मौसूल। हाथ से लिखे इस्तीफ़े पर अली अमीन गंडापुर के दस्तखत भी मौजूद। गवर्नर हाउस खैबर पख्तूनख्वा के तर्जुमान की इस्तीफ़ा मिलने की तस्दीक। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि आइन और कानून के मुताबिक इस्तीफ़े की जांच पड़ताल की जाएगी। गवर्नर हाउस तमाम आइनी और कानूनी तकाज़ों को मद्देनजर रखते हुए मामले को शफाफ और मुनज़्ज़म अंदाज में आगे बढ़ाएगा। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास पीर को तलब सुहेल आफरीदी को बतौर वज़ीर आला मुंतखब किया जाएगा। सुहेल आफरीदी कबाइल से खैबर पख्तूनख्वा के पहले वज़ीर आला होंगे। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली सेक्रेटेरिएट में पीटीआई के बड़ों की बैठक। इजलास में सूबे की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गौर किया गया। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के बैरून मुल्क मौजूद अरकान आरिफ अहमद जई, नज़ीर अब्बासी, ताज मोहम्मद, आसिफ महसूद और शेर अली अरबाब वतन वापस आ गए। हुकूमती टीम में शामिल 2 MPA ताहाल बैरून मुल्क मौजूद। आज़ाद कश्मीर में अनवारुल हक की वज़ारत उज़्मा खतरे में। पीपल्स पार्टी का आज़ाद कश्मीर हुकूमत से अलग होने का फैसला। अनवारुल हक मुस्ताफ़ी ना हुए तो कानून साज असम्बली में तहरीक अदम एतमाद आएगी। ज़राए के मुताबिक चौधरी मोहम्मद यासीन, सरदार याकूब खान वज़ारत उज़्मा के मुतवक्किल उम्मीदवार। पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमत बनाने की पोजीशन में है। पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर में तजावीज़ पार्टी क़यादत को दे दी। अगले चंद रोज़ में पीपल्स पार्टी क़यादत हतमी फैसला करेगी। सदर आसिफ अली ज़रदारी आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी का प्लान और नए वज़ीर आज़म का ऐलान करेंगे। मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी को हुकूमत साजी के लिए गैर मशरूत हिमायत की पेशकश की है। मजहबी जमात के एहतजाज के बायस पंजाब के बेशतर शहरों की सड़कें बंद। अवाम को आमदरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना। सियालकोट एयरपोर्ट जाने वाले रास्ते बदस्तूर बंद। सराय आलमगीर में दरियाए जेहलुम के किनारे खंदकें खोद दी गई। गुजरात के छन्ना चौक में खंदक खोद दी गई। चनाब और जेहलुम पुल भी हर तरफ से बंद। लाला मूसा, खारियां, सराय आलमगीर जाना मुहाल। वजीराबाद में GT रोड को रुकावटें खड़ी करके बंद कर दिया गया। उधर रावलपिंडी में ट्रांसपोर्ट अड्डों की बंदिश दूसरे रोज में दाखिल। रेलवे स्टेशन पर रश में इजाफा। मुसाफिरों की तादाद बढ़ने पर ट्रेनों के साथ इजाफी कोचेस लगाने का फैसला। मजहबी जमात की फैजाबाद में धरने की कॉल पर जुड़वा शहरों में सिक्योरिटी इंतहाई सख्त। इस्लामाबाद और रावलपिंडी को मिलाने वाले तमाम रास्ते दूसरे रोज भी बंद। मरकजी शाहराहों पर कंटेनर्स की मौजूदगी के बायस जुड़वा शहरों के दरमियान आमदोरफ्त मुअत्तल होकर रह गई। मेट्रो बस सर्विस भी मुअत्तल। मोबाइल और इंटरनेट सर्विस दूसरे रोज भी बंद। इस्लामाबाद के तमाम रास्तों पर भी कंटेनर्स मौजूद। वफाकी पुलिस और FC की भारी नफरी तैनात। मामूल की तरफ लौटने लगे। मजहबी जमात के एहतजाज के बायस बंद की जाने वाली बेशतर सड़कें खुल गईं। लाहौर प्रेस क्लब, डेविस रोड, बती चौक से कंटेनर्स हटा दिए गए। शादरा और सगिया में रावी पुल पर कंटेनर्स मौजूद। लाहौर से इस्लामाबाद जाने और आने वाली मोटरवेज पर भी हर किस्म की ट्रैफिक का दाखिला बंद है। ऑरेंज लाइन ट्रेन और मेट्रो बस सर्विस ताहाल बंद। स्कूल और कॉलेजेस में तालीमी सरगर्मियां दूसरे रोज भी मुअत्तल रहीं।
امیر بالاج قتل کیس کا مرکزی ملزم تیفی بٹ مبینہ پولیس مقابلے میں انجام کو پہنچ گیا۔ سی سی ڈی حکام کے مطابق خواجہ طارف گلشن عرف تیفی بٹ کو لاہور منتقل کیا جا رہا تھا۔ رحیم یار خان میں کوٹ سبزل کے مقام پر 2 گاڑیوں میں سوار ملزمان نے پولیس پارٹی پر فائرنگ کر دی۔ ملزم تیفی بٹ کو چھڑا کر ساتھ لے گئے۔ حملے میں ایک کانسٹیبل بھی زخمی ہوا۔ تعاقب کرنے پر حملہ آور تیفی بٹ کو زخمی حالت میں چھوڑ کر فرار۔ تیفی بٹ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ سی سی ڈی حکام کے مطابق تیفی بٹ اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہوا۔ لاہور پولیس کا گوگی بٹ کے گھر پر چھاپا، گوگی بٹ ساتھیوں سمیت فرار۔ کراچی میں نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کا بھارتی خفیہ ایجنسی را کے خلاف بڑا آپریشن۔ سوشل میڈیا پر حساس تنصیبات کی معلومات فراہم کرنے والے 2 مشتبہ افراد گرفتار۔ ملزمان سے موبائل فون اور مالی لین دین کے شواہد برآمد۔ پیکا ایکٹ کے تحت مقدمات درج کر لیے گئے۔ ڈیجیٹل معیشت کے نفاذ کو مصنوعی ذہانت کے ذریعے مزید مؤثر بنایا جائے گا۔ مصنوعی ذہانت کے نفاذ کے حوالے سے اسٹیئرنگ کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت۔ حکومت مصنوعی ذہانت کے فروغ کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام کر رہی ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت مصنوعی ذہانت کے فروغ کے حوالے سے اہم اجلاس۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مصنوعی ذہانت کو ملکی معیشت کی ترقی کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ مصنوعی ذہانت کے حوالے سے قومی پالیسی کا نفاذ مؤثر طور پر کیا جائے گا۔ مصنوعی ذہانت کے استعمال کے حوالے سے ڈیٹا پروٹیکشن اور ڈیٹا سوورینٹی کو مد نظر رکھا جائے۔ مصنوعی ذہانت کا ذمہ داران استعمال کو یقینی بنایا جائے۔ سفیر طاہر حسین اندرابی نئے ترجمان دفتر خارجہ ہوں گے۔ نئے ترجمان دفتر خارجہ کی تعیناتی جلد متوقع۔ موجودہ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان متحدہ عرب امارات میں سفیر ہوں گے۔ طاہر حسین اندرابی وزارت خارجہ میں بطور ایڈیشنل فارن سیکرٹری ذمہ داری نبھا رہی ہیں۔ طاہر حسین اندرابی رواں ماہ کے آخر میں نئی ذمہ داریاں سنبھالیں گے۔ آئی ایم ایف کے ساتھ سٹاف لیول معاہدے میں تاخیر، 4 نکات پر اتفاق رائے نہیں ہو سکا۔ اختلافی نکات میں گندم پروکیورمنٹ پالیسی، زرعی آمدن پر ٹیکس، گریڈ 17 سے 22 تک کے افسران کے احساسوں کی ڈکلیریشن اور کرپشن اینڈ گڈ گورننس ڈائگنوسٹک رپورٹ کی اشاعت شامل۔ آئی ایم ایف کی گندم خریداری پالیسی دسمبر تک متعارف کرانے کی تجویز۔ اوپن مارکیٹ سے خریداری کا میکانزم بنانے کا بھی مطالبہ۔ صوبوں نے زرعی آمدن پر فوری ٹیکس نافذ کرنے سے معذرت کی۔ پاکستان نے کرپشن اینڈ گورننس رپورٹ کی اشاعت کے لیے مہلت مانگ لی۔ معاہدے تک پہنچنے کے لیے وزارت خزانہ اور آئی ایم ایف کے درمیان ورچوئل مذاکرات جاری۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب امریکہ روانہ۔ ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کے اجلاسوں میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سعودی سرمایہ کاروں کے وفد کی ملاقات۔ مریم نواز نے سعودی وفد کو خوش آمدید کہتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب میں بھائی چارے اور اعتماد کا گہرا رشتہ ہے۔ خادم الحرمین شریفین کے ساتھ تعلقات کو نئی جہت پر لے جایا جائے گا۔ مکہ اور مدینہ ہمیں اپنی جان سے زیادہ عزیز ہیں، ان کی پاسبانی پاکستان کے لیے اعزاز ہے۔ مزید کہا کہ پنجاب حکومت جدید خطوط پر ترقی کے لیے کام کر رہی ہے، سرمایہ کاروں کو بہترین سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ پاکستان ہر وقت سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہے۔ شرم الشیخ میں پیر کو ہونے والے سربراہی اجلاس سے قبل نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا مصری وزیر خارجہ بدر عبدالعاطی سے اہم رابطہ۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان غزہ اور فلسطین کی تازہ ترین صورتحال پر بھی بات چیت ہوئی۔ خطے میں سفارتی کوششوں اور رابطوں پر تفصیلی مشاورت۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے مشترکہ کاوشوں پر اتفاق کیا گیا۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کے بعد فلسطینیوں نے بچا کچا سامان اٹھا کر تباہال گھروں کا رخ کر لیا۔ ہزاروں کی تعداد میں فلسطینی شہری اپنے تباہال گھروں کو لوٹنے لگے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے معاہدے کے تحت نئی حدود پر پوزیشن سنبھالنی شروع کر دی۔ امریکہ کے نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکاف نے کہا کہ اسرائیلی فوج نے انخلا کا پہلا مرحلہ مکمل کر لیا۔ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے 72 گھنٹے کا وقت شروع ہو چکا۔ صدر ٹرمپ کل اسرائیل پہنچیں گے، جہاں وہ ممکنہ طور پر اسرائیلی یرغمالیوں کو رہائی پر خوش آمدید کہیں گے۔ امریکی صدر تاریخی جنگ بندی معاہدے پر دستخط کی تقریب میں شرکت کے لیے مصر بھی جائیں گے۔
سندھ حکومت عوام کو ٹرانسپورٹ کی جدید ترین سہولتیں فراہم کرنے کے لیے پرعزم۔ کراچی اور حیدرآباد میں 500 الیکٹرک بسز مرحلہ وار متعارف کرائی جائیں گی۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ فلیگ شپ منصوبے سے شہریوں کو آرام دہ اور کم لاگت سفری سہولت ملے گی۔ فضائی آلودگی میں بھی نمایاں کمی آئے گی۔ جدید بس ڈپو، چارجنگ سٹیشنز، خودکار کرایہ وصولی اور سمارٹ مانیٹرنگ سسٹم بھی شامل ہوں گے۔ پیپلز گرین ٹرانسپورٹ منصوبے کے تحت کراچی پورٹ تک قیوم آباد ایلیویٹڈ ایکسپریس وے کی منظوری بھی دی گئی۔ پیپلز پارٹی حکومت عوامی خدمت، ترقی اور خود انحصاری کے ویژن پر عمل پیرا ہے۔ لیاقت پور میں دریائے شناب اور دریائے سندھ کا کٹاؤ شدت اختیار کر گیا۔ بیٹ امام بخش ماچھی اور پرارا اور موزہ پرارا دریائی کٹاؤ کی زد میں آ گئے۔ پانی قریبی آبادیوں کو لپیٹ میں لینے لگا۔ سینکڑوں ایکڑ فصلیں اور گھر دریا برد، مکین کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور۔ متاثرہ علاقوں میں لوگوں کو ادویات اور خوراک کی کمی کا سامنا۔ انتظامیہ سے فوری امداد کی اپیل کی۔ ادھر عارف والا کے مقام پر دریائے ستلج میں ایک بار پھر نچلے درجے کی سیلابی صورتحال۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں دوبارہ کاشت کی گئی چارے کی فصل ڈوب گئی۔ سیلاب متاثرین کی پریشانی میں اضافہ۔